बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाजी असबाद से मैं इकबाल जवा। आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है कि आपसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। नाज़रीन, जो नई नस्ल के नौजवान हैं, जेन ज़ी हैं, उन्हें तो शायद ना पता हो, उन्होंने से नाम सुना हो, लेकिन जो पुराने लोग हैं 20-25 साल पहले, 30 साल पहले, उन्होंने टाइटैनिक का नाम ज़रूर सुना होगा। टाइटैनिक वो जहाज़ था जिसके बनाने वाले ने ये दावा किया था कि ये कभी डूबेगा नहीं। फिर ऐसा हुआ कि वो डूब गया, और उसकी कहानी अभी भी आप किसी भी गूगल पे या चैट जीपीटी से भी पढ़ सकते हैं। लेकिन उसकी जो फिल्म बनी, उस फिल्म की जो एडवर्टाइज हुई थी वो इस हद तक थी कि माचिस की डिबिया पे भी लिखा हुआ था कि टाइटैनिक फिल्म फलां दौर में, फलां दिन में रिलीज होगी। मैंने वो टाइटैनिक फिल्म देखी, और उसके अंदर जो सीन था वो मैं आपसे शेयर करने के साथ बताऊंगा कि उसका ताल्लुक आज के दौर से कैसा है। वो टाइटैनिक जैसे ही किसी बर्फीली पहाड़ी से टकराता है और उसके बाद उसे उसके अंदर शिगाफ होता है और वो आस्ता आस्ता डूबना शुरू होता है। जैसे ही कैप्टन को पता चलता है कि टाइटैनिक डूब रहा है, तो उसके अंदर जितने भी म्यूजिशियंस थे, वो इंटरटेनर थे जो टाइटैनिक के अंदर थे, वो भी सैकड़ों की तादाद में थे। उन्होंने अपने अपने वायलिन, गिटार, म्यूजिक, गाना ये बजाने शुरू कर दिए, और वो जो उस टाइटैनिक में मुसाफिर थे उनको इंटरटेन करने लगे। और दूसरी तरफ जो एक दूसरी टीम थी, जो वहाँ पे आप कह सकते हैं कि ऐसे लोग जो कारीगर थे, उन्होंने कश्तियाँ बनाना शुरू की या कश्तियों को तैयार करके समुद्र में उतारना शुरू कर दिया। और वो कश्तियाँ जो थी वो उन लोगों के लिए थी जो वहाँ के वीआईपी मुसाफिर थे, या वो लोग जो ज़्यादा अहमियत रखते थे, जाने पहचाने थे। बाकी रह गई उसके अंदर जो आम आदमी था, अवाम थी, तो वो फिर अल्लाह के रहम और करम पे थे। कोई तैर सकता था ठीक, बच सकता था तब भी ठीक, डूब गया तो तब भी ठीक। उस सीन को आज अगर हम देखें तो हमें लगता है कि पाकिस्तान के अंदर सेम उसी टाइटैनिक वाला स्क्रिप्ट या वो सीन है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जुल्म, फस्तायत, जबर, लाकानूनियत, बेरोज़गारी, और इसके अलावा यहाँ कुछ भी नहीं है। आम आदमी की ज़िंदगी इस पाकिस्तान के अंदर गुजारना बिल्कुल ऐसी है कि उसे कल का ये नहीं पता कि वो बच पाएगा या नहीं, कल अपने बच्चों को रोटी दे पाएगा या नहीं, कल अपने बच्चों को स्कूल भेज सकता है कि नहीं, कल अपनी फैमिली से मिल सकता है कि नहीं। इस तरह से बेशुमार चीज़ें ऐसी है, कल बिजनेस पे जाएगा, काम कर सकता है, यानी ऐसी सूरत हाल है। और दूसरी तरफ वो अशराफिया है इस मुल्क की जो ये कह रही है कि सब चैन ही चैन है, अरब पत्ती हो रहे हैं, लूट रहे हैं, मार रहे हैं, और उनके अंदर तकब्बर, गुरूर का वो चीज़ देखने को मिलती है जैसे नाउज़ बिल्लाह के वो किसी ऐसे, यानी कि वो खुदा बने हुए हैं इस ज़मीन पे। वो ये कहते हैं कि हमारे हुक्म के बगैर ना पत्ता हिल सकता है और ना चिड़िया फड़क सकती है। ये सारी चीज़ देखें तो इस मुल्क के अंदर जो एंटिटीज़ हैं, जो इदारे हैं, जिनके अंदर अदलिया भी है, जजेस भी हैं, मीडिया भी है, दीगर तंजीमें भी हैं, और ख़ास करके मीडिया उन वायलिनों की तरह, उन गिटारिस्ट की तरह, उन म्यूज़िक की तरह इस मुल्क के अंदर बांसुरी बजा रहा है। और मीडिया सिर्फ यही दिखा रहा है कि सब अमन है। मरियम नवाज का आज ये जोड़ा कैसा था, शहबाज शरीफ ने आज हाथ कैसे हिलाया था, और फलां ने क्या हुक्म दिया। इसके अलावा मीडिया का कोई दूसरा काम नहीं है जो आएगा। वो हैरत की बात है, हैरत की बात है नाज़रीन, कि इस मुल्क के अंदर जैसे पहले इमरान खान जो बिल्कुल बेगुनाह है, जिसके ऊपर एक इशारे तक का भी कोई ऐसा जुर्म अभी तक साबित नहीं हुआ, और वो बंद है। और दूसरी तरफ जो सोहेल अफरीदी आया, जिसने 4 सदा में जलसा भी किया, और उसने ये बताने की कोशिश की, ये दिखाया कि वो लोगों को भी जमा कर सकता है, वो कितना जज्बाती है, और इमरान के नक्शे कदम पे वो चलेगा भी। ये सारी चीज़ें आप देख चुके होंगे, सुन चुके होंगे। और अब वो ये कह रहे हैं कि सोहेल अफरीदी की हुकूमत को नहीं चलने देंगे।
سہیل افریدی کو ناکام کر دیا جائے گا، اسے مار دیا جائے گا، اس کی جان کو خطرہ ہے، عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اسے بنی گالہ میں آفر ہوئی کہ شفٹ ہو جا، اس فلاں کو یہ آفر ہوئی کہ وہ شفٹ ہو جا، پی ٹی آئی کے لیے یہ ہے کہ وہ سیاست چھوڑ دے، عمران خان اگر یہ بات نہ کرے تو ہم رہا کر دیں گے۔ اس ملک کے اندر کیا کوئی ایسا ادارہ ہے جو یہ پوچھے کہ آپ کون ہوتے ہو اس کو مارنے والے، اس کو ناکام کرنے والے، اس کو نہ چلنے دینے والے اور اس کو زبردستی مسلط کرنے والے؟ لیکن نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کہ یہاں پر جو اشرافیہ ہے وہ اس کے لیے سہولتیں ہی سہولتیں ہیں، تحفظ ہی تحفظ ہے، اور کشتیاں ہی کشتیاں ہیں، اور وہ بچتی جا رہی ہے۔ جو میڈیا ہے جس کا کام ہے بات بتانا، وہ صرف اور صرف میوزک بجا رہی ہے اور امن سے چین سکھ دکھا رہی ہے، اس کی نظر میں کچھ بھی نہیں ہو رہا۔ اور تیسرا کہ وہ لوگ جو عام آدمی ہے، جو بیچارہ ایک مزدور ہے، جو اس ملک کا کامن مین ہے، ووٹر ہے، سپورٹر ہے، وہ بس ڈوبتا جا رہا ہے، مرتا جا رہا ہے، چاہے وہ 9 مئی کا واقعہ ہو، چاہے وہ 26 نومبر کا ہو، یا مرید کے کا ہو، یا پھر کوئی اور اس طرح سے ہو۔ اس ملک کی بدقسمتی دیکھیں کہ پاکستان کے اندر حالات کو اتنا گندا کر دیا جاتا ہے، اتنا گندا کر دیا جاتا ہے، اتنا دھندلا کر دیا جاتا ہے میڈیا کے تھرو، سیاستدانوں اور سوشلسٹوں کے تھرو، کہ سمجھ نہیں آتی کہ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے۔ جو بندہ سچ بولے وہ بھی مشکوک لگتا ہے، اور جو جھوٹ بولے وہ بھی لگتا ہے شاید یہ والا صحیح ہو۔ اب شاہد افریدی جس طرح سے سہیل افریدی جس طرح سے سامنے آیا، وہ سٹوڈنٹ پولیٹکس سے آیا، عمران خان کا نومینیٹڈ بندہ ہے، اور وہ ساری چیزیں ہوش و حواس کے ساتھ سمجھتا بھی ہے، لیکن لوگ اس کو بھی پولیٹیسائز نہیں بلکہ بدنام کر رہے ہیں کہ یہ ایسی باتیں علی امین گنڈاپور بھی کر رہا تھا، ایسی باتیں شیر افضل مروت بھی کر رہا تھا، یہی جذبات اس کے تھے۔ اس مین کے گندا کر کے مشکوک کر دیا جائے، اس سے بڑا المیہ کیا ہے؟ اور میں اپنے ان دوستوں سے بھی کہوں گا، مجھے بھی بڑا افسوس ہوتا ہے جب ہمارے ساتھ جو بات کرتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے، یہاں اگر نظام ہے تو ٹھیک ہے، سب صحیح چل رہا ہے، ترقی بھی ہو رہی ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے۔ وہ اگر زرداری اور نواز شریف کے حامی ہیں تو ان کے لیے سب ٹھیک ہے۔ یعنی اتنا گندا کیا ہوا ہے، جب یہ پیپلز پارٹی یا زرداری یا نواز شریف کے حامی لوگ یا اسٹیبلشمنٹ کے حامی لوگ جب ہارتے ہیں تو وہ ایک ہی کہتے ہیں کہ پہلے بھی ایسے ہی ہوتا رہا، اس دور میں بھی ایسے ہی تھا۔ لیکن یہ نہیں سمجھتے، یہ انہیں سمجھ نہیں آتی یا سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے کہ کس قدر فسطائیت ہے آج کے دور میں، کہ جان بوجھ کر یہ کہا جا رہا ہے کہ اسے نہیں چلنے دیں گے، اسرائیل کو تسلیم کریں گے، وہ بھی ہمارا حق ہے، فلسطین کے حوالے سے جو آواز اٹھائے گا اسے بند کر دو، ہم نے نہیں کیا، چلتے چلتے گولی مار دو، ایسی بس دشمنی میں مر گیا، کسی کو مار دو، وہ اسے خودکشی کا نام لگا دو۔ یعنی یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کے پاس جائے، چاہے وہ کوئی تنظیم کا بندہ ہو، عام آدمی ہو، مزدور ہو، وہ کہاں جائے۔ اور اسی طرح سے اگر سہیل افریدی کو جو یہ باتیں چل رہی ہیں، یہ ڈرانے کی، خوف دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر یہ سین ہوتا ہے تو یہ ملک اسی ٹائٹینک کا انجام ہوگا جو بانسری بھی بجانے کے باوجود، کشتیاں بنانے کے باوجود اس نے ڈوبنا تھا اور وہ ڈوب گیا۔ اگر کوئی ایسی ٹیم ہوتی جو اس کا وہ سوراخ بند کر دیتی جس سے پانی اندر آیا تھا، جس سے وہ ڈوبنے کا خطرہ تھا، تو شاید ٹائٹینک نہ ڈوبتا۔ پاکستان کے اندر بھی اگر یہ اقدامات کیے جائیں کہ امن لانے کے لیے جو رائٹس ہیں، جمہوری رائٹس ہیں، جو قانونی رائٹس ہیں، جو انسانی حقوق ہیں، اگر وہ دیے جائیں تو شاید یہ حالت نہ ہو۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ کب تک کریں گے؟ 5 سال، 10 سال؟ یہ جو یہاں کے مسخرے ہیں، جو اردلی ہیں، جو اوپر سے خالی نفسیاتی لوگ ہیں، جو صرف اپنی تحشیر چاہتے ہیں، جنہیں اپنی تصویر کے اوپر کوئی گوبر پھینک دے انہیں وہ گوبر نہیں لگتا، وہ سوچتے ہیں کہ شاید کسی نے ہم سے پیار کیا ہے، ایسے لوگ ہیں۔ تو اگر
ان کے ساتھ یہ ملک چلانا ہے تو اس کا انجام ٹائٹینک جیسا ہوگا۔ اقبال جنجوع کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔